بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. ما شاء الله جي ايه گراں آگے جی آگے برزئی بہترین گراں ما شاء الله علاقہ چھاجنا چلا جی ایک والی بال بہتر بھی کھڑینا ہے زبردست ما شاء الله ٹیمیں اوئے زبردست یار ہر سال ماشاء اللہ خوش رہو جی جی عجیب فیاض صاحب عتیق صاحب نے والد جی برزئی جو ماشاء اللہ ادھر اینا ہر سال افطاری نا اہتمام کرنے اسپیشل نظام ہونا تھی یہ ادھر بیٹھو اپنے کیا جو ہے ماشاء اللہ دیکھا شک بھی تیار ہوئی ہیں آجی صاحب السلام علیکم کیا حال ہے جی آجی صاحب ٹھیک ہو یہ ماشاء اللہ کو بہت زبردست انتظام کرنے ہو تھی الحمدللہ جی اسی ہر سال بہت کافی عرصے تو الحمدللہ اپنے والدین نے قبول کرے بالکل جی اللہ پاک خوش کی تیار ہوا جی کیا حال ہے استاد جی ٹھیک ہو اچھا اللہ یہ چاول گوشت ہے او ماشاء اللہ یہ سارا نظام جڑا ہے ماشاء اللہ بہت زبردست یہ جی ماشاء اللہ بہترین نظام جی ماشاء اللہ ادھر اہتمام کیا گیا جی ماشاء اللہ ٹھیک ہے کیا حال ہے وہ واہ بنائے ہیں ہاں ماشاء اللہ برزائی السلام علیکم کیا حال ہے اویس کی بہ کرنا ہے جو ہاں ماشاء اللہ سارے جی خوش رہے تو کی بہ کرنا ہے شربت بنانے آیا ماشاء اللہ بہترین جی ماشاء اللہ پورا کیا حال ہے جی السلام علیکم مال تیار ہونا ہے انتظام ہونا ہے بے ککڑیاں دے پکوڑے پورے گرائن دعوت ہوئی جی ماشاء اللہ افطار استاد یوری آ گئے استاد یوری تو خیر کر سو دعا کرو دعا کرو سارے دعا کرو اجر عظیم عطا فرما مالیا پاک فرمانے جو کتے آر لالا میں سب کو قدر قدر اجر عظیم عطا فرما مالیا پاک بھی رحمت اللہ کے لئے خان اندر پتکر بانے فرما شفا بر بانے فرما اللہ سب کے کرم فرما حدیث صاحب اللہ تعالیٰ سید عطا فرما سید غم عطا فرما اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد بارک وسلم وسلم علی ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انت التواب الرحیم برحمتک یا شرون ادب ماما
بابرك راه والله هاي من عندي كافي تعداد آگے ہو کیا آدمی میں ٹھیک ہو ہلو جی کیا حال ہے بابا ٹھیک ہو آ گئے ہو کیا جا رہے کو نام سنبھل دس کیا حال ہے ارے ٹھیک ہو ایک بڑا کام کر ادھر بھی نام پڑے براو ٹھیک ہو آ گئے ہو افطاری دے ہاں ماشاء اللہ بڑے بھائی آ گئے تھوڑے جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ انتظام کو زبردست بنایا نے ہاں جی صاحب بھی آ گئے او جی او کیا حال ہے جی ٹھیک ہو پیرو آ گئے ہو افطاری تے خوش رہو جی زبردست خوش ہے
او جی او اے تیری ہے اسیاں جو افطاریاں آیا تے بھرا ساڈا ایسا لائک تے فالو کرو او درزی ہے سارے دیکھ او ماں جل کیا حال ہے جی او ہوئی دس پروگرام جی پورا جی چھا اپا تو کنے پانی اپا تو کنے پانی کھڑا کر کیا حال ہے جی ماشاءاللہ لگے انتظام ہے جا ہاں نا بس سواد ہے نا جب تک کام جڑا بندہ کرے اتنا سواد کو مارے زبردست یہ گل ہے چنو کیا حال ہے ٹھیک ہے تے تو کوئی انتظام ہے نہیں کار کام کے بھی اور ٹھیک ہے کافی ساری جگہ ہے جی صحیح انتظام ماشاء اللہ کیتے ہیں حاجی فیاض چاول پلیٹ تھوڑے تھے کیا حال ہے ٹھیک ہو آ گئے افطاری تے تے کیجر کو نہ سونی خدمت ہو او ماشاءاللہ تے 8 سال ہونا ہے کم 8 سال او زبردست کیا حال ہے ٹھیک ہو کیا حال ہے ٹھیک ہو کیجر زبردست ہے ماشاء اللہ خوش یا صاحب آ گئے ہو ماشاء اللہ او جی آ گئے ہو فل ہاؤس ہو گیا جی ماشاء اللہ رحیم